अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़ुबीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ कांच का मसीहा पार्ट 20। उसने बेदिली से अपना बैग बेड पर फेंक दिया। उसे अपने आप पर गुस्सा आ रहा था। उसने क्यों नहीं पूछा कि वो कौन सा लिबास पहने होंगे या फिर कौन सी टेबल पर बैठे होंगे। हो सकता है वो वहीं पर मौजूद हो और उसकी बेबसी का तमाशा देखकर महफूज हो रहे होंगे, मगर उन्हें भी क्या पता कि मैं ही हुरिया हूँ और उनसे मिलने आई हूँ। उसने डायरी निकाल कर शायर मुरादुल हसन का एड्रेस पढ़ना शुरू कर दिया। कुछ भी हो जाए वो उस शायर से ज़रूर मिलेगी। पता नहीं कैसे होंगे, गंजे से, भद्दे से, मोटे से या फिर स्मार्ट, दुबले या फिर बिल्कुल ही यंग। जैसे कैसे वो कोई भी तशबीह ना दे सकी मगर फ़ौरन ही चहक उठी। जैसे जाजिब है, मगर जाजिब ही क्यों? ज़मान और हन्नान की तरह भी तो हो सकते हैं। हाँ, हो तो सकते हैं। अगर शख्सियत का मवाज़ना करे तो जाजिब ग्रेसफुल है। बस ये मेरे दिल का फ़ैसला है कि मुरादुल हसन जाजिब जैसे ही होंगे। वो इसी शशोपंज में मुब्तला थी कि ऊँघने लगी। माहिनूर बुआ ने उसे ऊँघता देख कर इस पर लिहाफ देना चाहा तो उसकी आंखें खुल गई। उसकी आंखों में नींद का खुमार था, मगर बुआ को देखकर वो उठकर बैठ गई। वो भी उसके सामने आकर बैठ गई। क्या हुआ? ये तुम्हारी मुलाकात शायर साहब से हुई या नहीं हुई? बुआ ने पूछा तो उसने तमाम दास्तान सुना दी। वो अपने आप को कोस रही थी। वो तो वहां पर जाजिब मिल गए तो वक्त का पता ही नहीं चला, वरना मैं तो सख्त बोर हो जाती। वो बुआ को बता रही थी तो बुआ जाजिब का नाम सुनकर चौंक गई। ये नाम उन्होंने पहले भी सुना था। कहाँ सुना था? उन्हें जहन पर जोर देने की ज़रूरत थी। ये जाजिब कौन है? वही जिन्होंने माही की वीडियोग्राफी की है। वो फिर लेट गई थी। मैं भी कहूँ कि ये नाम कहाँ सुना सुना सा लग रहा था। मुझे याद नहीं आ रहा था। तुम पूरा नाम बताती तो मुझे फ़ौरन याद आ जाता। पूरा नाम? वो चौंकी। हाँ, पूरा नाम जाजिब मुरादुल हसन। बुआ ने कहा तो वो मज़ीद चौंक गई। अच्छा, तुम आराम करो, ये कहकर बुआ उसके कमरे से निकलकर दरवाज़ा बंद कर गई। मगर इसके जहन में शक का कांटा बो गई थी। कहीं जाजिब ही तो मुरादुल हसन नहीं है? वो सोचने लगी। उसका फ़ोन करना और जाजिब का इससे पहले वहाँ मौजूद होना, और फिर पिज़्ज़ा का ऑर्डर भी गालिबन पहले ही दिया होगा। मगर मोबाइल पर बार बार रिंग हो रही थी। वो तो जाजिब के पहलू में ही खड़ी थी। फिर जाजिब का मोबाइल क्यों नहीं चीखा? वो अपने अंदाज़ों को किसी भी मंजिल तक पहुंचाने में कासिर हो गई थी तो ऊँघने लगी। दूसरी तरफ सफदर भाई, फैजुल हसन, मुरादुल हसन और हमूद अली इस वक्त घर के सहन में खाना खा रहे थे। सफदर हुसैन ने कोई भी बात खाना खाने के बाद करने को कहा था तो सभी ने खामोशी से खाना शुरू कर दिया। फैजुल हसन तो सदा का खामोश था। उसकी ज़बान को तो ताला लगा हुआ था। वो कोई भी बात करता तो उसका मकसद कुछ न कुछ होता था, बल्कि वो ऊट पटांग अल्फाज बोलकर खामोश हो जाता था। डॉक्टर अहमद नदीम क्या कहता है? उसने मुराद से पूछा तो वो कल दिन भर की दास्तान सुनाने लगा। सफदर भाई बाबा ने कभी भी ऐसा रिएक्ट नहीं किया था। बस चौराहे तक बिल्कुल ठीक थे। उसके बाद सिग्नल पर गाड़ी रुकी तो वो खामोश रहे। मगर जैसे ही मैंने यू टर्न लिया उन्होंने खिलौना उठा उठा कर मुझे मारना शुरू कर दिया। इससे पहले कि मैं इनकी कैफियत समझता उन्होंने अपना सर गाड़ी के शीशों से टकराना शुरू कर दिया। मैं परेशानी के आलम में डॉक्टर के पास पहुंचा तो उसने बताया कि कोई माजी की याद या फिर कोई ऐसा चेहरा उनकी नज़रों के सामने घूम गया है जिससे इनकी ये हालत हुई है। और ये भी और वो ये भी कह रहा था कि ऐसे केसेस में मरीज बेहतरी की जानिब रुजू करता है। मुरादुल हसन ने बताया तो सफदर हुसैन संजीदगी से बोला, इसमें परेशानी वाली तो कोई बात नहीं है। तुम तो बहुत ज़्यादा घबरा जाते हो। हम भी हम जब भी किसी फिल्म की एडिटिंग करते हैं तो बाबा को भी साथ कमरे में बिठा लेते हैं ताकि उनका दिल बहल सके और वो अपना ध्यान बटा सके। मगर कल की एडिट होने वाली फिल्म देखकर बाबा ने अजीब रिएक्ट किया। उन्होंने हमूद को गिरेबान से पकड़कर कुर्सी से नीचे गिरा दिया और फिर आगे बढ़कर टीवी स्क्रीन पर दीवानगी की हदों से बढ़कर चूमने लगे। हम दोनों के लिए ये अजीब झटका था। हमने बाबा को बमुश्किल काबू करके कमरे में बंद कर दिया। उन्होंने दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से पीटना शुरू कर दिया। उनका अंदाज ऐसा था कि अगर दरवाज़ा ना खुला तो वो तोड़ देंगे।
کچھ دیر کی خاموشی کے بعد ان کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی اور ایک لفظ مانو بھی نکلا جس کی شدت کیا لفظ نکلا؟ صفدر حسین نے اس کی بات پوری نہ ہونے دی اور چونک کر پوچھا مانو؟ ان دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر یک زبان ہو کر کہا تو صفدر حسین کے چہرے پر تناؤ آ گیا، اس کے اعصاب تن گئے، وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ مجھے وہ شادی کی فلم دکھا سکتے ہو جس کو دیکھ کر بابا کی یہ حالت ہوئی ہے؟ ہاں صفدر بھائی، وہ میں نے آج ہی مکمل کی ہے اور ہم آج ہی انہیں دینے والے تھے، حمود نے کہا تو وہ تینوں ہی اٹھ کر مکسنگ روم میں آ گئے۔ حمود نے علی نے مکسنگ کی ہوئی کاپی چلا دی، صفدر حسین نے فارورڈ کرنے کا کہا تو فلم فارورڈ ہونے لگی۔ ایک کمرے کا منظر تھا جس میں ملک عبدالرحمن، ملک عنایت علی، ماجی اور کچھ دوسرے لوگ جمع تھے، مگر کیمرہ گھومتا ہوا ماہ نور پر آ کر رک گیا تو صفدر حسین کی سانسیں بھی رک گئی۔ اس نے مانو چاچی کو حسرت و غم کی تصویر بنے ہوئے دیکھا تو اس کا دل تڑپ گیا، اس کی آنکھوں کے گوشے نم ہونے لگے۔ اس نے حمود علی کو فلم بند کرنے کا کہا اور باہر آ گیا۔ اس نے اپنی آنکھیں صاف کرنا چاہی مگر سامنے فیض الحسن کو دیکھ کر اس کی آنکھیں مزید دھندلا گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر فیض الحسن کے ہاتھ پکڑ لیے۔ مدہوشی اور پاگل پن میں زندگی کے حسین ترین گزارنے کے بعد اب کیوں خوشیوں کے متلاشی ہو؟ تمہارا دیوانہ پن تمہاری زندگی کی ضمانت ہے، مگر ان کا کیا کروں جو تمہیں روزانہ دیکھ کر تمہارے اچھا ہونے کی امید پر اپنا دن گزار دیتے ہیں۔ میں اب مجبور ہوں۔ وہ یہ کہہ کر واپس پلٹا تو حمود علی اور مراد کی آنکھیں بھی بھیگی ہوئی تھیں، وہ واپس آ کر کرسیوں پر بیٹھ گئے تھے۔ صفدر الفاظ کو جمع کر کے داستان سنانے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ فیض الحسن اپنے کمرے کی طرف چلا گیا تھا۔ مراد الحسن اپنے بابا کی زندگی کی حفاظت کر سکتے ہو؟ یہ انوکھا سوال تھا جو صفدر بھائی نے مراد سے کیا تھا۔ وہ حیرت سے اس کی طرف دیکھنے لگا۔ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کھل کر کہیں صفدر بھائی، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ بابا کے جسم پر مکھی بھی نہیں بیٹھنے دوں گا۔ وہ جذباتی ہو گیا تھا۔ اس فلم میں جو پروقار اور مسرت ویاض کی تصویر بنی عورت تم نے دیکھی ہے وہی مانو ہے۔ مانو؟ دونوں کے منہ سے یکدم نکلا تو صفدر حسین سر ہلاتے ہوئے بولا ہاں، قصر ماہ نور کی ماہ نور مانو۔ چاچا کا اس طرح پکارنا ثابت کرتا ہے کہ وہ سب کچھ بھول گیا ہے مگر مانو چاچی کو نہیں بھولا۔ مانو چاچی؟ صفدر بھائی، میرے ضبط کا امتحان مت لے، میں پاگل ہو جاؤں گا، یا پھر آپ ہمیں جھوٹی کہانی سنا کر بہلانا چاہتے ہیں؟ پلیز سچ کیا ہے ہمیں بتا دیں، آپ کو بابا کا واسطہ۔ مراد باقاعدہ رونے لگا تھا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں مراد الحسن، ماہ نور مانو تمہاری امی ہے۔ صفدر حسین کی زبانی یہ سننا تھا کہ مراد آنکھیں کھول کر اسے غور سے دیکھنے لگا۔ حمود علی کو بھی صفدر بھائی کی ذہنی رد بہک جانے کا اندیشہ ہو گیا تھا۔ وہ بھی سمجھ گیا تھا کہ ان دونوں کو کبھی بھی اس کی بات پر یقین نہیں آئے گا۔ اس نے اٹھ کر فیض الحسن کے کمرے کی طرف دیکھا تو وہ بے سود لیٹا ہوا تھا، اس کی آنکھیں بند تھیں۔ واپس آ کر صفدر حسین نے اپنی کرسی پر بیٹھ کر فیض الحسن کی داستان بیان کرنا شروع کر دی۔ جب وہ پہلے دن شہر آیا تھا، قبرستان کے مجذوب نے ماہ نور اور حوریہ کی طرف حیرانی سے دیکھا۔ وہ پھر ان کی گاڑی کی نگرانی کرنے لگا۔ حوریہ بھی اسے حیرانگی سے دیکھ رہی تھی کیونکہ اس کے اندازے کے مطابق اس مجذوب کی عمر کوئی 20 یا 22 سال ہوگی، مگر اس کے چہرے پر صاف ستھری داڑھی تھی، اس کے کپڑے بھی صاف تھے، اس نے وہی سوٹ پہنا ہوا تھا جو پچھلے چکر پر ماہ نور نے اسے دیا تھا۔ حوریہ نے پچھلی مرتبہ بھی ایک بات نوٹ کی تھی اور اس بار بھی اس نے غور کیا تھا کہ نوجوان مجذوب کے ہونٹ متحرک تھے، وہ کچھ نہ کچھ پڑھتا ہوگا۔ ماہ نور کی حالت اب بھی ویسی ہی تھی جیسی پہلے چکر میں تھی، اس نے رو رو کر فیض الحسن اور مراد الحسن کی قبروں پر فاتحہ خوانی کی تھی۔ حوریہ نے آج مصمم ارادہ کر لیا تھا کہ ماہ نور بوا سے مکمل تفصیل سن کر ہی رہے گی۔ اس دن بوا نے اسے ٹال دیا تھا۔ اب بھی وہ دعا وغیرہ سے فارغ ہو کر قبرستان سے باہر نکلی تو وہی دیوانہ ان کے سامنے کھڑا ہو گیا تو حوریہ خوف زدہ ہو گئی مگر وہ ہنسنے لگا۔ اپنے دل کو ٹٹولو، اس کی گواہی سچی ہے، مرنے والے زندہ ہے، وہ مرنے والے ہیں۔ حوریہ نے ہمت کر کے اس کا نام پوچھ لیا تو وہ ہنسنے لگا۔ نام تو خاندان کی پہچان کے لیے ہوتا ہے، مجذوب فقیر درویش اور فقیر کا بس ایک ہی نام ہوتا ہے اور وہ ہے عبداللہ، اللہ کا بندہ۔ بس سمجھ لے بی بی،
میں بھی عبداللہ بننے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تمہاری پیشانی بتا رہی ہے کہ تم سدا خوش رہو گی۔ عنقریب بہت سی خوشیاں تمہاری چوکھٹ پر دستک دے گی۔ بس فوراً ہی دل کے دروازے کھول دینا، کیونکہ خوشیاں اور خوش قسمتی ایک بار ہی دستک دیتی ہے۔ اس نے حریہ سے کہا، اور اب وہ مانو کی طرف متوجہ ہو گیا۔ کیوں در در پھرتی ہو بی بی؟ اللہ سے مدد مانگو۔ تمہاری پریشانی بتاتی ہے کہ تم سہاگن ہو۔ بیوگی اور حسرت ویاس کا کفن اترنے والا ہے۔ اللہ کی کتاب پڑھا کرو، بہت فیض ملے گا۔ یہ کہہ کر وہ قبرستان کے اندر چلا گیا، اور تھوڑی دور جا کر ہی وہ 2 قبروں پر فاتحہ کہنے کے لیے ہاتھ اٹھا کر کھڑا ہو گیا۔ ان قبروں کے کتنے پر دفن ہونے والوں کے نام درج تھے۔ ایک پر فاطمہ زوجہ قادر علی اور دوسری پر قادر علی ولد سراج الدین درج تھا۔ عبداللہ نے ان قبروں پر فاتحہ خوانی کرنے کے بعد بلند آواز سے دعا مانگنا شروع کر دی، جس کا لب لبا یہ تھا کہ ایک مالک میرے والدین پر اپنی رحمت نازل فرما اور ان کی مغفرت فرما۔ ماہ نور عبداللہ کی باتوں سے پریشان ہو گئی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ سہاگن ہو، بیوگی اور حسرت کا کفن اترنے والا ہے۔ اس نے گاڑی آگے بڑھا دی تو ماہ نور نے حریہ کی طرف دیکھا، جو خاموش تھی۔ عبداللہ کی باتوں پر غور کر رہی ہو حر؟ ہاں بوا، اس نے گیر بدلتے ہوئے کہا۔ کیا تمہیں اس کی باتوں میں سچائی لگتی ہے؟ کچھ کہہ نہیں سکتی، کیونکہ ان کی باتیں معرفت کی ہوتی ہے۔ ان کی کہی ہوئی باتوں کا آہستہ آہستہ مطلب واضح ہوتا ہے۔ تم بھی یقین کر رہی ہو؟ دیکھو، اس نے کہا ہے کہ میں سہاگن ہوں، جبکہ ان کی قبروں کی حقیقت کو بھی نہیں جھٹلا سکتی۔ آپ کب سے یہاں آ رہی ہے؟ یہ انوکھا سوال سن کر ماہ نور اس کی طرف دیکھنے لگی۔ گزشتہ 20 سال سے۔ تب ان قبروں کی مٹی تازہ تھی اور ان پر پڑی ہوئی گلاب کی پتیوں سے خوشبو آ رہی تھی۔ ماہ نور کئی برس پیچھے کی طرف لوٹ گئی تھی۔ بوا، آپ کو سچ بتانا ہوگا کہ فیض الحسن کی کہانی کیا ہے۔ وہ کون تھا؟ ڈرائیور تھا؟ میرا انکل کیسے بنا؟ وہ کیسے فوت ہوئے؟ مجھے یہ کہانی الجھی ہوئی لگتی ہے۔ پلیز بوا، آج اس زنجیر کی کڑیاں کھول دیں۔ وہ گاڑی کو بازار کی طرف موڑتی ہوئی بولی۔ ہمیں گھر چلنا چاہیے حور، وہ فکر مندی سے بولی۔ جاذب سے موویز تو لے جا کر انجوائے کریں گے۔ حریہ نے گاڑی فیض موویز کے سامنے روکی تو ماہ نور کو زور کا جھٹکا لگا۔ اس نام کی وجہ سے وہ اپ سیٹ ہو گئی تھی۔ وہ بھی جاذب کو ایک نظر دیکھنا چاہتی تھی، مگر وہ دکان پر نہیں تھا۔ دکان پر جو موجود لڑکے شاکر نے بتایا کہ ابھی آپ کی موویز میرے پاس نہیں ہے۔ آپ پلیز اپنا رابطہ نمبر دے دیں، جو ہی موویز آئے گی میں آپ کو کال کر دوں گا۔ حریہ نے اسے اپنا نمبر لکھ دیا۔ ماہ نور کو اس شاپ سے اپنائیت کی خوشبو آنے لگی تھی، مگر یہ سب کیا تھا؟ وہ اس کو کوئی نام نہ دے سکتی تھی۔ گاڑی اب قصر ماہ نور کی طرف روانہ ہو گئی تھی۔ گھر پہنچتے ہی حریہ ماہ نور کو اپنے کمرے میں لے گئی تھی۔ غزنو کمپیوٹر پر گیم کھیلنے میں مصروف تھی۔ حریہ نے اسے ڈانٹ کر بھگا دیا تھا۔ اب وہ اور ماہ نور بوا تھی۔ ماہ نور بوا غم اور افسردگی کی تصویر بن گئی تھی۔ وہ ان گزشتہ 20 سالوں سے کبھی بھی نہ نکل سکی تھی، مگر آج ان برسوں کو کھنگالنا تھا۔ وہ مناسب الفاظ تلاش کرنے لگی تو حریہ ان کے سامنے بیٹھ گئی۔ وہ بالکل ایسے خاموش بیٹھی تھی جس طرح کہ اس کی کوئی من پسند فلم شروع ہونے والی ہے۔ ماہ نور کو وہ دن آج بھی یاد تھا جب اس نے فیض الحسن کو منظر علی کے ساتھ اپنے گھر کے لان میں گھاس پر بیٹھے ہوئے دیکھا تو اس کے دل کی دنیا کھل اٹھی، بالکل ایسے ہی جیسے کہ خلاف توقع بنجر زمین میں بھی اناج دینا شروع کر دیا۔ صفدر حسین اور ان دونوں کی آنکھیں بھی برسات برسا رہی تھیں۔ اس تمام داستان میں اس نے اپنا لیڈیز والا کردار نہ بتایا تھا اور نہ ہی بینک ڈکیتی کا کہیں تذکرہ کیا تھا۔ میں نے زندگی میں محبت نہیں کی اور نہ ہی شادی کی، بس میں نے چاچے فیض الحسن سے عشق کیا ہے۔ صفدر حسین کی بھررائی ہوئی آواز میں دکھ اور غم نمایاں تھا۔ مراد الحسن تمہارا نام جاذب چاچے قادر علی اور چاچی فاطمہ نے رکھا تھا۔ بس مجھے قادر علی کے الفاظ یاد ہے کہ اس کا اپنا ہی کوئی باپ بیٹے کا قاتل ہے۔
یہ تب تک نہ بتانا جب تک یہ دونوں ہی ذہنی اور عملی طور پر اپنے دماغ اور پاؤں پر مکمل طور پر کھڑے نہ ہو جائے۔ مراد الحسن، اب باپ کی ذمہ داری سنبھالو۔ اب میرا خیال ہے کہ چاچے کو ٹھیک ہونے میں کوئی دیر نہیں لگے گی۔ صفدر حسین اب اپنی آواز پر قابو پا چکا تھا۔ صفدر بھائی، آپ ماہ نور میری والدہ ہے؟ مراد الحسن حیرانگی سے بولا تو صفدر حسین ہنسنے لگا۔ اب بھی کوئی شک باقی ہے؟ مگر میں اس رشتے کے حوالے سے کیسے ملوں؟ ان کی نظروں میں تو ہم تو مر چکے ہیں۔ مراد الحسن کا لہجہ تڑپا دینے والا تھا۔ ابھی تم ان سے اس رشتے سے نہیں ملو گے، کیونکہ چاچا قادر کے مطابق ابھی تمہارے قاتلوں کو ڈھونڈنا ہے، آستین کے سانپ کو باہر نکالنا ہوگا۔ یہ سب کچھ اسی صورت میں ممکن ہے کہ تم حریہ عبد الرحمن سے تعلق بناؤ، بلکہ میرا خیال ہے کہ بن ہی گئے ہوں گے۔ صفدر حسین نے کہا تو مراد الحسن خفیف سی مسکراہٹ سے ان کا جواب دینے لگا۔ آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے ڈنگرا، یہ بال میں نے دھوپ میں سفید نہیں کیے۔ تم شاعر بھی ہو اور ویڈیوگرافر بھی، دونوں باتیں ہی تمہارے حق میں ہیں۔ اپنے داو آزماؤ اور کام میں اس قدر آگے نکل جاؤ کہ دشمن کی دکھتی رگ دبا سکو۔ صفدر بھائی، ان تمام کرداروں میں ملک عبد الرحمن کا کردار مشکوک ہے۔ ان کی طبیعت اور لہجے کی سختی، تلخ مزاج اور پھر اپنی بہن یعنی آنٹی مانو کو بار بار زج کرنا، ان کے راستے میں دیوار بننا، میرا خیال ہے کہ ہمیں ان سے ہی آغاز کرنا چاہیے۔ حمود علی کی بات میں وزن تھا۔ صفدر اور مراد نے تائیدگی میں سر ہلا دیا۔ مگر ایک بات یاد رکھنا مراد الحسن، چاچے کو تندرست ہونے کے بعد فوراً ہی مانو چاچی سے نہ ملوانا، یہ خطرناک بھی ہو سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں صفدر بھائی، تو پھر ایسا کرتے ہیں کہ ڈاکٹر احمد ندیم کو بھی اپنا رازدار بنا کر تمام معاملہ اس کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ اسے گھر بلوا کر چاچے فیض الحسن کو یہ فلم دوبارہ دکھاتے ہیں۔ باقی وہ جو بھی مشورہ دے، اس پر عمل کر کے ہم اپنے ارادوں میں کامیاب ہو سکتے ہیں، اور اس طرح چاچے کا علاج بھی ممکن ہے کہ کامیاب ہو۔ صفدر حسین نے انہیں مشورہ دیا۔ قصر ماہ نور تمہارا ننیال ہے مراد الحسن، اور تم دیکھنا ایک دن بڑی آن بان سے تم اس گھر کے داماد بھی بنو گے، اور یہ ملک عبد الرحمن کے خاندانی وقار پر بھرپور دھبا ہوگا۔ اس کی آن اور غرور اسی وقت خاک میں مل جائیں گا جب تم فیض الحسن کے بیٹے بن کر اس کے داماد بنو گے۔ صفدر حسین نے پرعزم ارادے سے یہ بات کی تو مراد الحسن اور حمود بھی مسکرا اٹھے۔ اس فلم کی کاپیاں کر لی گئی تھی، اب ڈاکٹر احمد ندیم سے رابطہ کرنا تھا۔ وہ کام بھی ہو گیا تو ڈاکٹر کو گھر بلا کر تمام صورتحال سمجھا دی گئی تھی۔ اس نے اپنا میڈیکل باکس ایک طرف رکھا اور فلم دیکھنے کے لیے صحن کا انتخاب کیا۔ صحن سے تمام آہنی اور فولادی چیزیں ہٹا دی گئی تھی۔ ڈاکٹر احمد ندیم حیران ہو کر ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنے مریض کی تندرستی کی خاطر ان کی کہانی کا کردار بن گیا تھا۔ پروگرام کے مطابق وہ تمام لوگ چھت پر منڈیروں سے جھانکنے لگے۔ ڈاکٹر نے فلم سٹارٹ کر کے اندر سے فیض الحسن کا ہاتھ پکڑ کر اسے صحن میں ایک کرسی پر لا کر بٹھا دیا۔ وہ حیرانگی سے ڈاکٹر کی طرف دیکھ رہا تھا، مگر جب ٹی وی پر ڈھولک کی تھاپ سنی تو فیض الحسن کے حواس بیدار ہو گئے۔ وہ بھی آہستہ آہستہ گنگنانے لگا، بے ربط الفاظ اس کے منہ سے ادا ہونے لگے۔ وہ کرسی سے اٹھ کر ڈھولک کی تھاپ پر ناچنے لگا۔ وہ ساتھ ساتھ گنگناتا بھی جا رہا تھا اور گھوم گھوم کر ناچ بھی رہا تھا۔ اس کے ہونٹوں سے اب تھوک بہنے لگا تھا، مگر کیمرہ قصر ماہ نور کی تختی سے ہوتا ہوا ماہ نور کی سوگوار شخصیت پر آ کر رکا تو فیض الحسن کی حرکات بھی رک گئی۔ وہ غور سے ٹی وی کی اسکرین کو دیکھنے لگا۔ ڈاکٹر احمد ندیم ہر طرح کی واردات سے نپٹنے کے لیے تیار تھا۔ وہ لوگ بھی فیض الحسن کی کیفیت کو دیکھ رہے تھے۔ فیض الحسن آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا تھا۔ مکسنگ کی بدولت ماہ نور کی تصویر اسکرین پر سٹل ہو گئی تھی۔ وہ آگے بڑھ کر ٹی وی اسکرین پر ہاتھ پھیرنے لگا، گویا وہ اندازہ کر رہا ہو کہ وہ زندہ ہے یا مر گئی ہے۔ کتنے ہی جان لیوا لمحات ایسے گزر گئے۔ وہ تصویر کو مختلف زاویوں سے دیکھ رہا تھا۔ لوہا گرم دیکھ کر احمد ندیم نے ریموٹ سے ٹی وی کی اسکرین آف کر دی تو فیض الحسن نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ میری مانو تھی، کہاں گئی؟ پھر کھو گئی۔ میری مانو کہاں گئی؟
ढूंढो ढूंढो, मेरी मानो कहाँ है? इसने डॉक्टर की तरफ हैरानगी से देखकर पूछा तो डॉक्टर ने उसका नाम लेकर पुकारा। वो उसका रिएक्ट देखना चाहता था। इसके साथ ही उसने स्क्रीन रोशन कर दी। फैजुल हसन? फैजुल हसन की तरफ से हल्का सा इशारा मिलने पर डॉक्टर ने बात आगे बढ़ाई। तुम्हारी मानो खोई नहीं है। वो डॉक्टर की तरफ हैरानगी से देख रहा था। फिर कहाँ है? वो टूटे फूटे अल्फाज में जवाब दे रहा था। वो मुराद को दूध पिलाने गई है। डॉक्टर अहमद नदीम वाकई इंटरेस्टेड था कि फैजुल हसन सेहतयाब हो जाए। मुराद, मेरा मुराद रोता होगा। हाँ, मेरा मुराद रो रहा है, रो रहा था। वो डॉक्टर की आंखों में झांक रहा था और डॉक्टर उसे बातों में उलझाकर उसे आहिस्ता आहिस्ता गुज़िश्ता बरसों की बातें याद दिलाने की कोशिश में मसरूफ़ था। हाँ फैजुल हसन, तुम्हारा मुराद रो रहा था। कहाँ है अब? कहाँ है वो? अब इस फिक्रे में इसकी लखनत ख़त्म हो गई थी। खुशी के मारे मुराद के आंसू निकल आए थे, मगर सफदर हुसैन ने उसे होठों पर उंगली रखकर खामोश रहने का इशारा किया। वो अपने आंसू पीकर बाप की तरफ मुतवज्जा हो गया। वो अभी आ जाता है, बाहर गया है। डॉक्टर अहमद नदीम का इशारा समझकर मुरादुल हसन आहिस्तगी से सीढ़ियां उतरकर इसके पीछे आ खड़ा हुआ। मानो के साथ गया है? दोनों ही गुम हो गए हैं? वो अपने हाथों को उठाकर बोला। नहीं, वो दोनों ही तुम्हारे पीछे खड़े हैं, मुड़कर देखो। उसका अंदाज ऐसा था कि इसे डॉक्टर की बात की समझ ना आ सकी थी। वो शिजदा रह गया तो डॉक्टर फिर बोला, मुराद और मानो तुम्हारे पीछे। इस बार डॉक्टर ने हाथ का इशारा पीछे की जानिब किया तो वो घूम गया, मगर अपने सामने एक नौजवान को खड़े देखकर मजीद हैरान हो गया। वो आहिस्तगी से चलता हुआ मुराद की जानिब बढ़ा, उसके सामने आकर खड़ा हो गया। उसने अपने लरसते हाथों से मुराद का चेहरा अपने हाथों के प्याले में भरा तो कई बरसों की प्यास जज्बात पर काबू ना रख सकी। मुरादुल हसन के होठ लरसने लगे, आंखें बरसने लगी। ऊपर से सफदर हुसैन ने उसे ना रोने का इशारा किया तो वह आंसुओं पर काबू पाने की कोशिश करने लगा। फैजुल हसन उसके हाथों को देखने लगा, कभी उल्टा करके कभी सीधा करके उसके हाथों को देख रहा था। वो इसके जिस्म पर हाथ फेरने लगा। बाबा, मुरादुल हसन ने इतना कहकर अपने आंसुओं पर काबू ना रख सका। उसके आंसू फैजुल हसन के हाथों पर गिरे तो वो तड़प गया। मुराद, उसने गुज़िश्ता 22 बरस के दौरान पहली मर्तबा मुरादुल हसन को पुकारा था। बाबा, मुरादुल हसन उसके हाथ चूमने लगा। बाबा, मैं तुम्हारा मुरादुल हसन हूँ, मुझे पहचानो बाबा, मुझे पहचानो, मुझे आवाज़ दो बाबा, मुझे मेरे नाम से आवाज़ दो बाबा। उसकी आंखों से आंसू बरसात बनकर जारी हो गए थे। फैजुल हसन ने अपने हाथ से उसके आंसू पोंछते हुए कहा, मुरादुल हसन क्यों रो रहे हो? मानो मानो कहाँ है? वो मुरादुल हसन को छोड़कर इधर उधर देखने लगा, जैसे कि मानो को तलाश कर रहा हो। डॉक्टर अहमद का इशारा पाकर मुरादुल हसन एक तरफ हो गया तो स्क्रीन पर मानो की स्टिल बदस्तूर कायम थी। फैजुल हसन का ये पीछे टीवी की तरफ था। वो मानो को आवाज़ें देने लगा। वो अंदर कमरे की तरफ चला गया। वो मानो मानो पुकारता हुआ बाहर निकला तो उसकी निगाह टीवी में कुर्सी पर बैठी हुई मानो पर पड़ गई। उसके कदम फिर से रुक गए। वो गौर से देखता हुआ टीवी की तरफ बढ़ने लगा। वो पास आकर बोला, लो, डंगरों की तरह खामोश बैठी है। मुराद रो रहा है और तुम बोलती क्यों नहीं हो? मानो हम बाप बेटे से नाराज हो? अच्छा चलो, हम सुलह कर लेते हैं। उसने अपना हाथ टीवी की तरफ बढ़ाया। डॉक्टर अहमद नदीम ने रिमोट से स्क्रीन फिर से ऑफ कर दी तो गुस्से से पागल हो गया। मानो, बोलो बोलो, बोलती क्यों नहीं हो तुम? कहाँ चली जाती हो? उसने टीवी उठाकर जमीन पर पटक दिया। अब इनका मकसद पूरा होने वाला था। अब सफदर हुसैन भी उसके सामने आकर खड़ा हो गया था। वो दीवानों की तरह टीवी को ठोकरें मार रहा था। बोलो, बात करो, मुझसे बात करो, मानो मानो मानो, मुझसे बात करो, वरना मैं तुमसे रूठ जाऊंगा, मैं हमेशा हमेशा के लिए रूठ जाऊंगा। मानो, कहाँ हो तुम? मानो, मेरा मुराद रो रहा है, मानो, मत तड़पाओ हमें। वो ये कहता हुआ सफदर हुसैन की तरफ बढ़ा, गौर से उसके चेहरे को देखने लगा। दिमाग की गहराइयों ने काम करना शुरू कर दिया था। पहचान का कार्ड बोल्ट कस दिया गया था। रिश्तों से, मोहब्बतों और चाहतों की के आईसी ने
काम करना शुरू कर दिया था। वो तड़प कर बोला, ओए डंगरा, ओए सफदर हुसैन, मेरे जिगर, मेरी मानो को बुलाओ यार, मैं पागल हो जाऊंगा। ये कहकर वो सफदर हुसैन के गले लग गया। सफदर हुसैन भी उसके गले लगता हुआ चाचा कहकर रोने लगा। चाचा तू भी डंगरा है, हमें रुला रहा है, सफदर हुसैन ने कहा तो वो चौंक कर उसकी तरफ देखने लगा। सफदर हुसैन, मेरी मानो, मेरी मानो, क्या, क्या वो जिंदा है? वो अब मुराद की तरफ मुड़ा तो वो आगे बढ़कर बाप के गले लग गया। बाबा, बहुत तरसाया है आपने हमें, बहुत तरसाया है। देखो तुम्हारी गोद से निकलकर आज तुम्हारा मुराद तुम्हारे कद के बराबर खड़ा है। इतना अरसा कहाँ रहे हो बाबा? वो प्यार, वो मोहब्बत भरी लोरिया किस रिश्ते में तलाश करूं बाबा? मेरा बचपन, मेरा लड़कपन तुम्हारी मोहब्बत को तरसता रह गया बाबा। मुरादुल हसन ऊंची आवाज में रोने लगा था। हमूद अली और डॉक्टर अहमद नदीम की आंखें भी भर गई थी। मुझे मेरी मानो के पास ले चलो। और ये हम किसके घर में खड़े हैं? चलो चलो चलो, अपने घर चलते हैं, वो सबसे मुखातिब था। यही अपना घर है बाबा, ये सफदर भाई ने बनवाया है, मुराद ने कहा तो वो सफदर की तरफ देखने लगा। चाचा, वो पुराना घर भी अपने ही पास है, जरा चंद दिन ठहर कर हम उसमें भी चलेंगे। अब तुम आराम करो, तबीयत मजीद संभल जाएगी, सफदर हुसैन ने कहा तो वह हमूद अली की तरफ देखने लगा। ये नौजवान कौन है? ये भी तुम्हारा बेटा है? ये भी तुम्हारा ही बेटा है बाबा, मेरा यार और मेरा भाई हमारे साथ ही रह रहा है। मुराद ने उसका तारुफ करवाया तो हमूद अली आगे बढ़ाया। बाबा ने अपने बाजू खोल दिए। ऐ मेरे मालिक, तेरा लाख लाख शुक्र है कि तुमने मुझे 3 बेटों की नेमतों से नवाजा है। डॉक्टर अहमद नदीम ने यकीनन बहुत अजीम कारनामा अंजाम दिया था, मगर असल बुनियाद तो फिल्म थी, जो बेख्याली में असली वीडियोग्राफर तक पहुंच गई थी। कुदरत जब कोई अपना काम करना चाहे तो उसके असबाब भी खुद ही पैदा कर देती है। डॉक्टर साहब चले गए तो फैजुल हसन बोल पड़ा। मुरादुल हसन, मानो नजर नहीं आ रही। फैजुल हसन के सवाल पर सफदर हुसैन बोल पड़ा, तुम्हारी बीवी बहुत खुशकिस्मत है, हज करने गई हुई है। उसका झूठ सुनकर बाकी दोनों को भी सर हिलाना पड़ा। फिलहाल यही बेहतर था। वाह मेरे मौला, तेरी बातें तू ही जानता है। फैजुल हसन शऊर की दुनिया में वापस आकर फिल्म वाली बात भूल चुका था। वो कब तक आ जाएगी? अभी परसों ही तो गई है, तकरीबन 1 डेढ़ माह तो लग ही जाएगा। मेरा ख्याल है चाचा के मानो चाची की दुआ कबूल हो गई है, तुम इतनी मुद्दत बाद मिल गए हो। सफदर हुसैन ने जानबूझकर इसकी बीमारी का जिक्र ना किया था। तू भी डंगर ही है। फैजुल हसन उससे आगे कुछ न कह सका। हमूद अली और मुरादुल हसन उनके दिलचस्प गुफ्तगू से महफूज हो रहे थे। मानो ने कई बार आंसू पोंछे थे, मगर हुरिया की गालों पर आंसू अपना बसेरा बना चुके थे। खानपुर से वापसी पर जब वो गाड़ी के खुले दरवाजे से बाहर गिरी थी तो उसकी आंखों में महफूज रह जाने वाला ये मंजर वही था कि गाड़ी गहरी खाई की तरफ चली गई है। फिर उसकी आंखें बंद हो गई थी। बुआ, क्या आप अब भी उस क्वार्टर में जाती हैं? हुरिया आप संभल कर बैठ गई थी। हाँ, मैं जब भी फैजुल हसन से बात करना चाहती हूँ उस क्वार्टर में ज़मीन पर बैठ जाती हूँ। फिर वो तजस्सुस से बोली, फिर मैं और फैजुल हसन घंटों बातें करते हैं। वो खलाओं में घूरती हुई बोली थी, मगर आपकी बातों का जवाब कौन देता है? मेरी तन्हाई। बाबा ने आप पर बहुत जुल्म किए हैं ना बुआ, वो तासुफ से बोली। वो तुम्हारे वालिदीन हैं, तुम उनके बारे में ऐसा मत सोचो। मैं उनकी बहन हूँ, हो सकता है कि मेरी बेहतरी के लिए ही मुझे रोक रहे थे। मोहब्बत कैसे हो जाती है बुआ? ये बहुत जालिम चीज़ है हूर। ये नामालूम मकाम से तुम्हारे दिल में उतर कर अपना घर बना लेती है, फिर दीमक की तरह तुम्हें अंदर ही अंदर से खाने लगती है। ये दिल और जिगर को खा जाती है। माहिनूर एक बार फिर अश्कबारी के अलम में गुजरने लगी थी। बुआ, फैजुल हसन अंकल की कोई तस्वीर नहीं है? तब वो दौर न था कि मूवीज़ और स्टिलग्राफी की जाती। और फिर जिन हालात में हमारा निकाह हुआ था तब इतना होश भी कहाँ था कि फ़ोटोग्राफी करते फिरते। अच्छा हूर, मैं चलती हूँ, तुम भी काफ़ी थक गई हो, आराम कर लो। मानो बुआ की आंखें झिलमिल कर रही थी। हुरिया समझ गई कि अब वो अपने कमरे में जाकर आंसुओं के लिए अपनी खूबसूरत आंखों के बंद दरवाजे खोल देंगी। वो अफसोस के साथ बुआ के बारे में सोचने लगी, कितनी बड़ी आजमाइश से गुजर कर उन्होंने अपनी मोहब्बत निभाई थी। इसने
ناولوں اور کہانیوں میں پڑھا تھا کہ محبت قربانی مانگتی ہے، مگر آج اس نے عملی طور پر محبت کی قربان گاہ پر بھیٹ چڑھنے والی بوا کو دیکھا تھا، جنہوں نے فیض الحسن انکل کے مرنے کے بعد بھی اپنی پاکیزہ محبت پر کسی بھی تہمت کا داغ نہیں لگنے دیا تھا۔ واقعی بوا گریٹ ہے۔ اس کے موبائل پر رنگ ہونے لگی تو وہ حیرانگی سے نمبر دیکھنے لگی اور نمبر پڑھ کر چونک گئی۔ یہ نمبر تو شاعر کا تھا، مراد الحسن شاعر کا۔ اس نے یس کا بٹن پریس کیا اور لہجے کو باوقار بنا کر بولی، السلام علیکم۔ السلام علیکم میڈم، کیسی ہو؟ دوسری طرف سے آواز مراد الحسن شاعر کی تھی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں سر، آپ سنائیں کیسے ہیں؟ اپنا حال تو میں دیکھ کر ہی سنا سکتا ہوں، گا نہیں سکتا کیونکہ سنگر نہیں ہوں۔ اس کی آواز کی شوخی نے حریہ کا موڈ بھی خوشگوار کر دیا تھا۔ آپ نے اچھا نہیں کیا، کل آپ پہنچے ہی نہیں۔ حریہ کے لبوں پر شکوہ بھی مٹاس بھرے انداز میں ادا ہو رہا تھا۔ آئی ایم سوری، میں پہنچا تھا مگر میں آپ کی پہچان سے انجان تھا، بس بیٹھ کر آ گیا۔ سیم پرابلم۔ اوکے پھر ایسا کرتے ہیں، آپ اب بتائیں کہاں ملاقات ہوگی؟ جو یہ حریہ ایک بار پھر اس سے ملاقات کرنا چاہتی تھی۔ میں جہاں کہوں گا آپ آ جائیں گی؟ آپ سے ملاقات کے لیے میں کہیں بھی آ سکتی ہوں۔ اس کی آواز میں جوش تھا، جس کا مطلب تھا کہ وہ شدت سے ملاقات کی مطمئنی تھی۔ تو پھر ٹھیک ہے، ایک ایڈریس نوٹ کرے۔ دوسری طرف سے آواز سن کر وہ جلدی سے اپنی ڈائری کھولنے لگی۔ جی سر، لکھوائیے۔ دوسری طرف سے جو ایڈریس لکھوایا گیا وہ پہلے سے مختلف تھا۔ آپ ایسا کریں کہ کل کالج کے بعد آ جائیے گا، میں آپ کا انتظار کروں گا۔ رابطہ منقطع ہونے پر وہ یس کا نعرہ لگا کر خوش ہو گئی۔ اس کی خوشی کی انتہا نہ تھی، وہ دیوانی ہو رہی تھی۔ مراد الحسن شاعر نے خود فون کیا تھا اور خود ہی اپنا ایڈریس بتا دیا تھا۔ اب پتہ نہیں رات کیسے گزرے گی۔ اس کے آگے کی سٹوری میں آپ کو اگلی قسط میں سناتی ہوں کہ فیض الحسن کو بھی تقریباً ہوش آ چکا ہے اور بوا نے بھی اپنی پوری کہانی اسے سنا دیا ہے۔ اب اس کے آگے کیا ہوگا، یہ سب کچھ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے اور اگر سٹوری پسند آئے تو شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔